तसव्वुर करें एक ऐसे इंसान का जिसके कदमों के नीचे मौत भी जिंदगी बन जाती है, एक ऐसा मुसाफिर जो चिलचिलाती धूप और बंजर जमीन पर चलता है तो उनके कदमों के निशानात से हरी घास और रंगीन फूल उगने लगते हैं, जो सदियों से इस जमीन के चप्पे चप्पे पर गर्दिश फरमाते हैं, लेकिन उन्हें कोई देख नहीं सकता। ये कोई देवमालाई कहानी नहीं है, ये इस्लाम की सबसे बड़ी और सबसे पुरअसरार हस्ती का जिक्र है। वो हस्ती जिससे इल्म सीखने के लिए अल्लाह के एक जलीलुल कद्र पैगंबर को भी महीनों तक समंदरों का सफर करना पड़ा। एक ऐसा इंसान जिसके पास दुनिया का नहीं बल्कि गैब का इल्म था, जिसे अल्लाह ने वो राज सिखाए थे जो फरिश्तों को भी नहीं मालूम थे। आज हम तारीख के इस सबसे बड़े राज से पर्दा उठाएंगे। क्या वाकई उन्होंने आबे हयात पी लिया था और आज हजारों साल बाद क्या वो हमारे ही बीच कहीं जिंदा मौजूद है? ये कहानी है हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की। आज हम उस हस्ती के राजों से पर्दा उठाएंगे जिसे दुनिया हजरत खिज़र या खिज़र के नाम से जानती है, लेकिन सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि उनका नाम खिज़र क्यों पड़ा। सही बुखारी हदीस नंबर 3402 की एक इंतहाई खूबसूरत और मुस्तनद रिवायत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हें खिज़र इसलिए कहा जाता है कि जब वो किसी सफेद और खुश्क जमीन पर बैठते थे तो उनके बैठते ही वो जमीन सरसब्ज यानी ग्रीन होकर लहराने लगती थी। अरबी जुबान में अख्दर सब्ज रंग को कहते हैं, इसी मुनासिबत से इन्हें खिज़र कहा गया। गोया उनका वजूद जिंदगी और हरियाली की अलामत था, लेकिन तारीख दानों के नजदीक उनका असल नाम क्या था? इनकी पैदाइश और नस्ब के बारे में तारीख में बहुत कम हवाला जात मिलते हैं। मशहूर मुअर्रख हाफिज इब्न कसीर और इमाम तबरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताबों में मुख्तलिफ आरा नकल करते हैं। सबसे मजबूत रिवायत के मुताबिक इनका असल नाम बलिया बिन मलकान था और इनका शजराए नसब सीधा हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम से जा मिलता है। इसका मतलब यह है कि हजरत खिज़र, हजरत इब्राहीम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से भी बहुत पहले के दौर से ताल्लुक रखते थे। वो इस जमीन के उन कदीम तरीन इंसानों में से हैं जिन्होंने दुनिया के बेशुमार उरूजो जवाल अपनी आंखों से देखे हैं। कुछ रिवायात में तो यहां तक आता है कि वो इस्कंदर आजम या जुल्करनैन के लश्कर में भी शामिल थे जब वो अंधेरों या जुल्मात के सफर पर निकले थे। कहा जाता है कि जुल्करनैन एक ऐसे चश्मे की तलाश में निकले थे जिसका पानी पीने वाला कयामत तक मौत का जायका नहीं चखता। इसे आबे हयात कहा जाता है। इस अंधेरे सफर में हजरत खिज़र लश्कर के आगे आगे चल रहे थे। रिवायत है कि अल्लाह की कुदरत से खिज़र उस चश्मे तक पहुंच गए और उसमें से पी लिया, जबकि जुल्करनैन का लश्कर रास्ता भटक गया और महरूम रह गया। यही वो बुनियाद है जिसकी वजह से आज भी करोड़ों लोग मानते हैं कि खिज़र कयामत तक जिंदा रहेंगे। लेकिन क्या ये बात इस्लामी शरीयत और कुरान के मय्यार पर पूरी उतरती है? क्या वो वाकई आज भी हमारे दरमियान मौजूद हैं? आइए जज्बात को छोड़कर इल्म और दलील यानी लॉजिक की बात करते हैं। क्या हजरत खिज़र ने वाकई आबे हयात पिया था और क्या वो आज भी जिंदा हैं? जब ये सवाल इस्लाम के जलीलुल कद्र उलमा से पूछा गया तो उनका जवाब वाज़ेह था। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह और हाफिज इब्न कसीर का इस बात पर मुकम्मल इत्तिफाक है कि हजरत खिज़र वफात पा चुके हैं। उनकी दलील कुरान की ये आयत है, सूरतुल अंबिया वर्स 34, वमा जअलना लिबशरिम मिन क़ब्लिकल खुल्दा। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले किसी भी इंसान को
ہمیشہ کی زندگی نہیں دی۔ اگر خضر زندہ ہوتے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کے لیے حاضر ہوتے اور بدر یا احد کے میدان میں جہاد کرتے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ آب حیات کا قصہ اسرائیلیات یعنی جوڈیو کرسچن لیجنڈ سے آیا ہے اور اس کی کوئی مستند بنیاد نہیں ہے۔ وہ ایک عظیم انسان تھے جو اپنے وقت پر اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ لیکن اگر وہ زندہ نہیں ہے تو ان کا مقام، سٹیٹس کیا تھا؟ کیا وہ کوئی ولی تھے یا اللہ کے نبی؟ یہاں بھی علماء کی دو آراء ہیں۔ کچھ کا ماننا ہے کہ وہ اللہ کے ایک مقرب ولی تھے، لیکن جمہور مفسرین جیسے ابن کثیر اس بات پر متفق ہیں کہ وہ اللہ کے ایک نبی تھے، کیونکہ اللہ نے انہیں وہ علم دیا تھا جو کسی عام انسان کے پاس نہیں ہوتا۔ اس علم کو علم لدنی کہا جاتا ہے۔ یہ وہ علم ہے جو کتابوں سے نہیں ملتا، یہ ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے سینے میں اتارا جاتا ہے۔ یہ ظاہری شریعت کا نہیں بلکہ غیب اور حقیقت کا علم ہے، اور یہی وہ علم تھا جس نے تاریخ کا سب سے انوکھا سفر شروع کروایا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور تھا، وہ موسیٰ جن سے اللہ کوہ طور پر براہ راست کلام کرتا تھا۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے سامنے خطبہ دے رہے تھے۔ کسی نے پوچھا، اے موسیٰ، زمین پر اس وقت سب سے بڑا عالم کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، میں ہوں۔ یہ جواب اللہ کو پسند نہیں آیا، کیونکہ علم کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ اللہ نے وحی فرمائی، ہمارا ایک بندہ ہے جو تم سے زیادہ جانتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کا دل مچل اٹھا۔ انہوں نے فوراً پوچھا، یا اللہ، میں اس بندے تک کیسے پہنچ سکتا ہوں؟ اللہ نے مقام بتایا، وہ تمہیں مجمع بحرین یعنی جنکشن آف دا ٹو سیز، جہاں دو سمندر آپس میں ملتے ہیں، وہاں ملے گا۔ لیکن اتنے بڑے سمندر کے کنارے اس ایک انسان کو کیسے ڈھونڈا جائے؟ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو ایک نشانی بتائی، اپنے ساتھ ایک بھنی ہوئی مچھلی رکھ لو، جہاں وہ مچھلی زندہ ہو کر سمندر میں چلی جائے، وہیں تمہیں میرا وہ بندہ مل جائے گا۔ یہ سن کر موسیٰ نے اپنے خادم یشوع بن نون کو ساتھ لیا اور اس عظیم عالم کی تلاش میں نکل پڑے۔ موسیٰ اور یشوع علیہ السلام چلتے رہے، یہاں تک کہ تھک کر ایک چٹان کے پاس سو گئے۔ اسی دوران ایک معجزہ ہوا، وہ مردہ مچھلی جو ان کے تھیلے میں تھی اس میں جان آ گئی۔ وہ تڑپ کر باہر نکلی اور سمندر کے پانی میں ایک سرنگ بناتی ہوئی غائب ہو گئی۔ جب موسیٰ علیہ السلام بیدار ہوئے اور آگے جا کر انہیں بھوک لگی تو خادم کو مچھلی یاد آئی۔ اس نے کہا، جب ہم اس چٹان کے پاس تھے تو مچھلی سمندر میں چلی گئی تھی اور شیطان نے مجھے آپ کو بتانا بھلا دیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام خوشی سے پکار اٹھے، یہی تو وہ مقام تھا جس کی ہمیں تلاش تھی۔ وہ فوراً اپنے قدموں کے نشانات دیکھتے ہوئے واپس اسی چٹان کی طرف پلٹے۔ طویل سفر کے بعد وہ اس مقام پر پہنچے جہاں مچھلی فش غائب ہوئی تھی۔ وہیں ایک پتھر پر ایک شخص چادر اوڑھے سو رہا تھا۔ یہ حضرت خضر تھے۔ موسیٰ نے قریب جا کر سلام کیا۔ خضر نے حیرت سے کہا کہ اس زمین پر سلامتی کہاں سے آئی؟ کیا تم بنی اسرائیل کے موسیٰ ہو؟ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے وہ علم سکھائیں جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے؟ ذرا اس منظر کی عظمت دیکھیے۔ اللہ کا ایک جلیل القدر پیغمبر اولو العزم جس کے پاس تورات ہے، وہ ایک دوسرے شخص کے سامنے شاگرد بن کر کھڑا ہے۔ خضر نے فرمایا، اِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَّ صَبْرًا، بے شک تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام بے ضد رہے۔ تب خضر نے ایک شرط رکھی، تم مجھ سے کسی چیز کے بارے میں سوال نہیں کرو گے جب تک میں خود نہ بتاؤں۔
اور پھر وہ عجیب و غریب سفر شروع ہوا جس نے ظاہر اور باطن کی حقیقت کھول دی۔ یہ سفر شروع ہوا، موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام سمندر کے کنارے چل رہے تھے۔ ایک کشتی والوں نے انہیں مفت سوار کر لیا۔ وہ غریب ملاح تھے، محنت مزدوری کرتے تھے، لیکن اچانک بیچ سمندر میں حضرت خضر نے ایک کلہاڑی اٹھائی اور کشتی کے تختے توڑنا شروع کر دیے۔ پانی اندر آنے لگا۔ موسیٰ علیہ السلام جو شریعت کے پابند تھے، ان کے لیے یہ ظلم تھا۔ وہ چیخ اٹھے، اخرقتھا لتغرق اہلھا، کیا آپ نے اسے اس لیے توڑا کہ اس کے سواروں کو غرق کر دیں؟ آپ نے تو بڑی بھاری بات کر دی۔ حضرت خضر نے سکون سے جواب دیا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے؟ موسیٰ علیہ السلام کو اپنی شرط یاد آ گئی اور انہوں نے معذرت کر لی، لیکن ان کے دل میں ابھی بے چینی باقی تھی۔ وہ کشتی سے اترے اور ایک بستی کے قریب پہنچے۔ وہاں کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ اچانک حضرت خضر نے ایک معصوم لڑکے کو پکڑا اور اسے قتل کر دیا۔ یہ منظر کسی بھی انسان کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ ایک اللہ کا نبی ایک بے گناہ بچے کی جان کیسے لے سکتا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا جلال جاگ اٹھا، وہ ضبط نہ کر سکے۔ انہوں نے پکارا، اقتلت نفسا زکیۃ، کیا آپ نے ایک پاکیزہ جان کو بغیر کسی جان کے بدلے قتل کر دیا؟ آپ نے تو بڑی بری حرکت کی۔ یہ وہ مقام تھا جہاں ظاہر اور باطن کا ٹکراؤ اپنے عروج پر تھا۔ موسیٰ علیہ السلام قانون دیکھ رہے تھے اور خضر علیہ السلام اس قانون کے پیچھے چھپی اللہ کی حکمت دیکھ رہے تھے۔ خضر نے پھر وہی بات دہرائی، کیا میں نے نہیں کہا تھا تم صبر نہیں کر سکتے؟ موسیٰ علیہ السلام نے آخری مہلت مانگی، اگر اب میں سوال کروں تو مجھے ساتھ نہ رکھنا۔ سفر آگے بڑھا۔ وہ دونوں بھوکے اور پیاسے تھے۔ ایک اور بستی میں داخل ہوئے۔ انہوں نے بستی والوں سے کھانا مانگا، مگر وہ اتنے بخیل سٹنجی تھے کہ انہوں نے مہمان نوازی سے صاف انکار کر دیا۔ اسی بستی میں انہیں ایک دیوار ملی جو گرنے کے قریب تھی۔ حضرت خضر نے بغیر کوئی اجرت مانگے اس دیوار کو اپنے ہاتھوں سے سیدھا کر دیا اور دوبارہ تعمیر کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام، جنہیں بھوک لگی تھی اور ان بستی والوں کا رویہ بھی برا تھا، وہ حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا، اگر آپ چاہتے تو اس کام کی مزدوری لے لیتے تاکہ ہم کچھ کھا سکتے۔ یہ تیسری خلاف ورزی تھی۔ حضرت خضر رک گئے اور فرمایا، ھذا فراق بینی و بینک، اب میرے اور تیرے درمیان جدائی کا وقت آ گیا ہے۔ جدا ہونے سے پہلے حضرت خضر نے ان تینوں واقعات کی وہ حقیقت بیان کی جو اللہ نے انہیں سکھائی تھی۔ سنو، وہ کشتی ان غریبوں کی تھی جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے۔ آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر ثابت کشتی کو زبردستی چھین لیتا تھا۔ میں نے اسے عیبدار کر دیا تاکہ غریبوں کی روزی بچ جائے۔ اور وہ لڑکا، اس کے والدین مومن تھے۔ اللہ جانتا تھا کہ یہ بڑا ہو کر سرکش اور کافر بنے گا اور اپنے والدین کو بھی کفر میں مبتلا کر دے گا۔ اللہ نے چاہا کہ انہیں اس کے بدلے ایک نیک اور رحم دل اولاد عطا کرے۔ اور وہ دیوار وہ شہر کے 2 یتیم بچوں کی تھی۔ اس کے نیچے ان کا خزانہ مدفون تھا۔ ان کا باپ ایک نیک انسان تھا۔ اگر دیوار گر جاتی تو بستی والے وہ خزانہ لوٹ لیتے۔ میں نے اسے سیدھا کر دیا تاکہ وہ بڑے ہو کر اپنا حق نکالیں۔ اور آخر میں حضرت خضر نے وہ جملہ کہا جو اس پورے واقعے کی جان ہے، وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِي، اور یہ سب میں نے اپنی مرضی سے نہیں کیا بلکہ اللہ کے حکم سے کیا ہے۔ یہاں آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر کا سفر ختم ہو جاتا ہے، لیکن ہمارے لیے یہ سفر آج بھی جاری ہے۔ سورۃ الکہف کا یہ واقعہ
सिर्फ एक तारीखी कहानी नहीं है, ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक पैगाम है। हम अपनी जिंदगी में जब भी किसी नुकसान का सामना करते हैं, जब हमारी कश्ती टूटती है तो हम रोते हैं, शिकवा करते हैं, हमें लगता है कि हमारे साथ नाइंसाफी हुई है, लेकिन हम नहीं जानते कि उस टूटी हुई कश्ती के आगे कौन सा जालिम बादशाह खड़ा था जो हमारी पूरी जिंदगी छीनने वाला था। अल्लाह कभी कभी हमारा छोटा नुकसान करवाता है ताकि हमें किसी बहुत बड़ी तबाही से बचा सके। ये है इल्मे खिज़र, द नॉलेज ऑफ खिज़र, जो हमें नजर नहीं आता मगर वो हमारी हिफाजत कर रहा होता है। तो क्या हजरत खिज़र आज भी हमारे दरमियान मौजूद हैं? जैसा कि हमने पहले बताया कि मुहद्दिसीन जैसे इमाम बुखारी के नजदीक वो वफात पा चुके हैं, लेकिन तसव्वुफ यानी सूफीज्म की दुनिया में आज भी उनकी मौजूदगी के दावे मिलते हैं। बड़े बड़े औलिया अल्लाह जैसे शेख मुहियुद्दीन इब्ने अरबी और इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैहिमा अपनी किताबों में उनसे मुलाकातों का जिक्र करते हैं। कहा जाता है कि वो हर साल हज के मौके पर मक्का मुकर्रमा और मैदान अरफात में तशरीफ लाते हैं। वो भूले भटके मुसाफिरों को रास्ता दिखाते हैं और अल्लाह के नेक बंदों की रहनुमाई करते हैं, लेकिन उनकी पहचान किसी आम इंसान की बस की बात नहीं। वो समंदरों, सहराओं और जंगलों के खामोश मुसाफिर हैं जिन्हें अल्लाह ने वो मकाम दिया है जो तारीख में किसी और को नहीं मिला। हजरत खिज़र का वजूद जिस्मानी हो या रूहानी, उनका असल पैगाम एक ही है, तवक्कुल। हम इस दुनिया की तस्वीर का सिर्फ एक रुख देखते हैं, पिक्सेल्स देखते हैं, जबकि अल्लाह ताला पूरी कायनात की मुकम्मल तस्वीर देख रहा है। वो जानता है कि कौन सी दीवार कब गिरनी है और किस यतीम का खजाना कब महफूज करना है। इसलिए जब जिंदगी में आपकी कश्ती में सुराख हो जाए या कोई दरवाजा बंद हो जाए तो मायूस ना हो। क्या पता अल्लाह का कोई खिज़र आपके लिए किसी बड़े शर को टाल रहा हो। अगर इस दस्तावेजी फिल्म ने आपके दिल में अल्लाह की हिकमत का यकीन पैदा किया है तो कमेंट में सुभान अल्लाह या अल्हम्दुलिल्लाह लिखें और इस पैगाम को अपने दोस्तों और प्यारों तक जरूर शेयर करें ताकि मायूसी के इस दौर में किसी के टूटे हुए दिल को खिज़र वाला सहारा मिल सके। अल्लाह हम सबको कामिल यकीन और तवक्कुल अता फरमाए। आमीन।